ख़वातीन व हज़रात, वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमने मईशत पर तफसीली नज़र डाली, ताजर रहनुमा से गुफ्तगू की। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम कुछ सियासत की बात करते हैं। जो अनोखा गुलदस्ता जिसका जिक्र साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी अलविदाई तकरीर में किया था पार्लियामेंट में, PDM, ये वो अनोखा गुलदस्ता है जो तारीख में ना पहले कभी बना न कभी बनेगा। और देखा यही जा रहा है कि जैसे ही इस गुलदस्ते की हुकूमत ख़त्म हुई तो इस गुलदस्ते के जो फूल थे वो एक दूसरे के सामने खड़े हो गए और एक दूसरे को अपने कांटे भी दिखाने लगे और एक दूसरे पे वार भी शुरू हो गए। ताज़ा वार हम जानते हैं चीनी की वजह से हुआ, जिसमें नून लीग पीपल्स पार्टी को कह रही है, पीपल्स पार्टी नून लीग को कह रही है, जबकि हम जानते हैं कि इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ECC ने इसका अप्रूवल दिया था चीनी को एक्सपोर्ट करने का, और उस ECC में पूरी PDM हुकूमत शामिल है। लेकिन मेरे साथ गुफ्तगू करने के लिए सब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मारूफ कानूनदान हैं, जमीयत उलमा इस्लाम फे के वो सेनेटर हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब। थैंक यू सो वेरी मच सेनेटर साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। मैं आपसे पूछना चाहूँगा हुजूर, आज जो मुल्क के सियासी, मुआशी, मुआशरती हालात हैं, क्या आप अपने आप को ज़िम्मेदार ठहराएंगे? आप नदामत है, आपको अफसोस है, शर्मिंदगी है कि ये जो आज हालात हैं उसमें आपका भी हाथ है, क्योंकि आप PDM हुकूमत का हिस्सा थे? पहली बात तो आपने जब CCI की बात की है तो शायद आपने देखा नहीं। CCI नहीं सर, इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ECC की बात की मैंने सर। की बात की तो ECC में भी जो है ना, वो मैं समझ रहा था कि CCI की बात की ECC तो उसमें भी जो है उसमें भी आप उसकी मेंबरशिप अगर उसमें देखेंगे तो मेरा ख्याल है कि तमाम के तमाम जो है वो सिर्फ PDM नहीं थी, PDM के अलावा भी लोग थे। PDM में जो है वो पीपल्स पार्टी नहीं थी, PDM में ANP नहीं थी। तो जो भी कहें, इसमें जो भी 16 महीने में हुआ है उसकी शर्मिंदगी की बात तो उसमें नहीं कर सकते, मगर उसकी जिम्मेदारी यकीनन वो कबूल करते हैं। जो वक्त हमने गुजारा है, इतनी हमें अखलाकी ज़रूरत है कि हम उसकी ओनरशिप लें, मगर उसकी ओनरशिप सिर्फ आइसोलेशन में न लीजिए ना, या हमें आइसोलेशन में न दीजिए। उससे पहले भी किसी ने वक्त गुजारा था, और जो वक्त उसने गुजारा था उसमें जो फाइनेंशियल जो है वो जो फैसले उसके थे वो आगे वालों के गले में पड़े थे। ये हमारा आप कसूर कह सकते हैं कि शायद हम लोगों को वो कन्वे नहीं कर पाए, हम उसको जो है ना वो बर वक्त जो है ना ये बता नहीं पाए कि उन फैसलों की वजह से या उन कर्जा जात की वजह से जो उस हमसे पहले 4.25 साल में हुए हैं उसमें क्या लॉस हुआ है। मगर इसके बावजूद अपने 16 महीने के तमाम फैसलों की जिम्मेदारी कबूल करते हैं। उसमें ऐसे फैसले भी हैं जिससे हम इख्तलाफ रखते हैं, और वो इख्तलाफ वाज़े तौर पे मैंने हाउस में भी रेज किया है JUI की तरफ से, और JUI के बाकी दीगर मेंबर्स ने भी किया है। उसको हम CCI का एक फैसला है, उसको हम अदालतों में भी ले गए हैं, क्योंकि उसमें हम समझ रहे हैं कि उसमें सुबह बलूचिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। तो आप इसको कामयाबी या नाकामियों का जो एक इम्तजाज कह सकते हैं, आप मजमूआ कह सकते हैं, मगर इस बात को कहना कि जी इस पे आपको बड़ी शर्मिंदगी है या कुछ इस तरह के अल्फाज, मेरा ख्याल है ये गैर मुनासिब। चलें, आपने कहा गैर मुनासिब है, आपकी दिल आज़ारी हुई, मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन हुजूर, आज जो बिजली, गैस, पानी, रोटी कपड़ा मकान का तो पुराना नारा था, रोटी कपड़ा मकान के बाद बिजली, गैस, पानी, पेट्रोल, बहुत सारे और चीज़ें ऐड हो गई हैं। जो मुल्क के आज सियासी मुआशी हालात हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब, आपने पहले कब देखे? तारीख में पहले कभी देखे? जो इमरान खान के दौर में जो सियासी माशी हालात थे वो आपने कब देखे थे? आपने पहले कभी देखे थे? नहीं सर, बिजली डॉलर 300 का नहीं था, पेट्रोल 300 का नहीं था, बिजली इतनी महंगी नहीं थी। लोग तो दिन याद कर रहे हैं कि जब पेट्रोल 150 रुपये लीटर मिल जाता था सर। उसकी रीजन है आप आज को तो देख रहे हैं, आज इमीडिएट आज को देख रहे हैं। अगर इमीडिएट आज को देखेंगे तो आप 20 दिन से तो ये हुकूमत है, मगर हम इसको कसूरवार नहीं ठहरा रहे। मगर उससे पहले उसके जो फैसले थे, उससे पहले जो स्टेट बैंक को जो स्टेट बैंक के हवाले से, उसकी इंडिपेंडेंस के हवाले से जो लेजिस्लेशन हुई है, वो जो सारा कंट्रोल था आपका करेंसी का, उसका बेड़ा गर्क किया। उसके बाद जो अफगानिस्तान के हवाले से कि उसमें डॉलर्स वगैरह जा रहे हैं, वो आपकी दूसरी पॉलिसी है। उसका हुकूमतों के साथ ताल्लुक नहीं होता, उसका रियासत के साथ बहुत बहुत बड़ा ताल्लुक है। क्यों जा रहे हैं, किस वजह से जा रहे हैं, उसको शायद यहाँ हम इसको डिबेट भी नहीं कर सकते। सर, जो आज मुआशी हालात हैं, हमारे सिपा सालार आला ने मुआशी कमान भी संभाल ली है। क्या ये हमारे सियासतदानों के लिए लम्हा फिक्रिया नहीं है कि वो अपने गरेबान में झांके? क्या ये काम भी हमारे सिपा सालार को करना पड़ रहा है? क्या ये फेलियर नहीं है हमारे पॉलिटिशियंस का, सेनेटर साहब? मेरा ख्याल है आपने उस वक्त क्वेश्चन नहीं उठाया जब किसी एक प्राइम मिनिस्टर ने जो है आर्मी चीफ को अपना वालिद करार दे दिया, बल्कि कौम का वालिद करार दे दिया। उस वक्त भी आपने ये क्वेश्चन नहीं उठाया था। अगर आपको ये क्वेश्चन अगर नहीं याद तो मैं आपको जो है ना वो फॉरवर्ड कर देता हूँ। जब उसने कहा था कि आर्मी चीफ
قوم کا باپ ہوتا ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے اس 75 سالوں سے چل رہا ہے. 75 سالوں کا ملبہ جو ہے وہ صرف پی ڈی ایم پہ ڈالنا چاہیے کہ زیادتی ہوگی. آپ اس میں بھلے تنقید کیجیے مگر انصاف کے ساتھ. لیکن سر آج لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں نا کہ پارلیمنٹ میں 1 روپے کی چائے کیسے ملتی ہے سر؟ عوام کو کیوں نہیں ملتی 1 روپے کی چائے؟ آپ نے کبھی ویسے پارلیمنٹ میں چائے پی ہے؟ نہیں سر، میں غریب آدمی ہوں سر، میری کیا اوقات کے اتنے بڑے لوگوں کے ساتھ چائے پیے سر؟ آپ نے پوری بات سنی نہیں, آپ نے پوری بات دیکھی نہیں, آپ نے پوری بات کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہے. سر پارلیمنٹ کے رپورٹرز بتاتے ہیں کہ 1 روپے کی چائے ہے, کوئی 2-4 روپے کی, اسی طرح 8 روپے کی بریانی ہے. پارلیمنٹ کے رپورٹرز رپورٹ کرتے ہیں اس کے اوپر. آپ کل میرے ساتھ آئیے, آپ کے سامنے میں بل پیمنٹ کروں گا. سر میں آ جاؤں گا سر, ایسا نہ ہو کہ پھر آپ مجھے چائے پلانے سے منع کر دیں. آپ پھر یہ کہنے سے منع کر دیں. آپ میں اپنی تردید پیش کروں گا پر آپ کو مجھے پھر چائے پلانی پڑے گی سر. بتائیے, اور اس کے بعد بل پہ ذرا دھیان دیجیے گا کہ بل کتنے کا ملتا ہے. یہ باتیں کہنا بڑا آسان ہوتی ہیں مگر کرنا بہت مشکل ہوتی ہیں. 1 روپے کی چائے نہیں ملتی, اور اتنے کی بھی نہیں ملتی جتنی سپریم کورٹ میں ہمیں جو ہے نا وہ مل جاتی ہے ہماری کینٹین سے, بلکہ اس سے بھی مہنگی ملتی ہے. اس سے مہنگی ملتی ہے سر. میں مطلب یہ بتائیں سر, کل آپ چائے پلائیں گے مجھے؟ کھانا بھی کھلاؤں گا, اس کا بھی ریٹ آپ کو پتہ چل جائے. لوگوں کا خیال ہے 20 روپے میں پلیٹ سر ایسا نہ ہو سر آپ غریب کا فون ہی نہ اٹھائیں. سر یہ بتائیے, ملک کے آج جو حالات ہیں آپ کو کیا لگتا ہے ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, اور اپنی ڈائریکشن درست کیسے ہوگی سر؟ دیکھیے, ہم 75 سالوں سے تباہی کی طرف جا رہے ہیں. اس میں ہمارا, اس میں باقیوں کا بھی کردار ہے. ڈائریکشن آپ نے سیدھی کرنی ہے, دستور کے مطابق چلیے, دستور کی اسپرٹ کے مطابق چلیے, طاقتور ترین ادارے بھی اس کے مطابق چلیں. ہم اپنا دستور جو ہے نا وہ اس کو جو ہے کسی اور طرح کا بنا لیتے ہیں جب ہماری باری آتی ہے. آپ نے ٹھیک کرنا ہے, پہلے جو ہے نا گرین بک کو پکڑ لیجیے, معاملہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ میں اور انڈیا میں یہی فرق ہے, وہ دستور کے مطابق چلتے ہیں, آپ دستور کے مطابق. نہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ, نہ آپ کی پولیٹیکل پارٹی, نہ آپ کی. سر وہ دستور جب کہہ رہا تھا کہ 2 صوبوں میں الیکشن کرائے جائیں تو آپ نے بھی اس وقت اس دستور کی مخالفت کی تھی, اور آپ نے کہا تھا نہیں ابھی حالات ایسے نہیں ہیں. آپ چیزوں کو جو ہے نا ان آئسولیشن لیتے ہیں, یہ آپ کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے. آپ نے اس سے پہلے جو ہے نا 63A والی ججمنٹ پڑھی تھی جس میں حمزہ گورنمنٹ کو چلتا کر دیا گیا تھا. یہ ساری 3 چیزیں جو ہے نا یہ اس کو اکٹھا ملا کے دیکھیے گا. 63A والی ججمنٹ دستور کی مطابقت میں اس میں گورنمنٹ کو فارغ کر دیا گیا. سر سپریم کورٹ کا حکم تو تھا نا سر دستور کے مطابق الیکشن کرانے کا 2 صوبوں میں. آپ نہیں کہہ رہے, میں کہہ رہا ہوں, میں اس کو اون کرتا ہوں. میں جو کہہ رہا ہوں میں اس کو اون کرتا ہوں. ٹھیک سر. یہ گورنمنٹ کو اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد عمران خان نے پارلیمانی تاریخ میں پہلی دفعہ جو ہے 3 اسمبلیاں جو 1 سال کے عرصے میں توڑی. یہ بھی پوری دنیا کی تاریخ میں جو ہے نا جتنی 5-6 ہزار سالوں کی تاریخ آپ کو معلوم ہے, اور اگر ڈیموکریسی کی بھی 100-200-400 سال کی تاریخ ہے اس میں کبھی ایسا نہیں ہوا. پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ اگلا سٹیپ تھا, یہ تیسرا سٹیپ تھا جس میں 90 دن کے الیکشن نہیں ہوئے. اب سپریم کورٹ ایک طرف سے 63A کا وہ اپنی ڈیفینیشن دے کہ جو دستور میں نہیں ہے, ایک حکومت کو چلتا کر رہی ہے. اس کے بعد عمران خان صاحب کچھ اور کر رہے ہیں, اور اس کے بعد تیسرے مرحلے پہ جو ہے وہ پھر کہہ رہی ہے اب 90 دن میں الیکشن کروائی. سینیٹر صاحب سوری ٹو انٹرپٹ سر, لیکن دستور میں یہ بھی ہے کہ ہر پاکستانی کی جان و مال کو تحفظ فراہم کیا جائے, اور ہم کتنے محفوظ اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں یہ ہمیں بخوبی اندازہ ہے. سر یہ بتائیے کہ اب تو 90 روز میں الیکشن نہیں ہو رہے ہیں, اس پہ JUI کا موقف کیا ہے سر؟ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. چیف الیکشن کمشنر کے پاس ہمارے ساتھ جو ان کے ساتھ میٹنگ تھی 90 ڈیز کے الیکشنز کے حوالے سے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہم نے ریز کیا. ہم نے اس بات کو بھی بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اٹھایا کہ یہ تاریخ دینا ہے ایٹ لیسٹ نیشنل اسمبلی کی حد تک صدر کا اختیار ہے. باوجود یہ کہ صدر باقی جگہوں پہ جخ مارتے آئے ہیں جو کچھ انہوں نے کیا ٹویٹس وغیرہ کر کے, مگر اس کے باوجود جو کچھ دستور میں لکھا تھا ہم اس کے ساتھ کھڑے رہے, اس کے ساتھ کھڑے بھی ہیں اور کھڑے رہیں گے بھی. رائٹ, بہت بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم دستور کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن میں پھر وہی بات کرتا ہوں, دستور تو کہتا ہے ہر پاکستانی کی جان و مال کو تحفظ دو, کیوں نہیں دیا جاتا؟ دستور کہتا ہے 90 روز میں الیکشن کراؤ, کیوں نہیں کرائے جاتے؟ لیکن دیکھا یہی گیا کہ PDM کا گلدستہ جب تک ساتھ تھا بڑا خوب تھا, لیکن جیسے ہی گورنمنٹ گئی ایک دوسرے کے خلاف کانٹے نکال کر یہ پھول کھڑے ہو گئے ہیں. لیکن عوام کا جو حال ہے آج ملک میں, جو ادویات کی قلت ہے کہ کینسر, ڈائبٹیز, جو انہیلر 500 روپے کا ہوتا تھا 1000 کا ہو گیا ہے. مہنگی تو ہوئی اشیاء غائب بھی ہو گئی ہیں, شارٹ بھی ہو گئی ہیں. یقیناً ہر پاکستانی بڑی مشکل میں ہے ان حالات کی وجہ سے, اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ملک کے حالات بہتر کرے اور ہم صحیح راہ پر آ سکیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد کچھ اور سیاستدان ہمیں جوائن کریں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما سے پوچھیں گے کہ آخر ان کو کیا کوئی شرمندگی, کوئی ندامت, کوئی افسوس ہے اس PDM کی حکومت پر یا نہیں. بریک لیجیے.
हैं।